جی ہوں گے ہماری بات چل رہی تھی کہ ہم اس وقت چاند رات پہ ایلفرڈ لین لندن پہ موجود ہیں, لوگ بڑے ہنگامہ کر رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں, کہکے لگ رہے ہیں, تمام رمضان شریف کی جو تھرسٹ تھی, جو ہنگر تھی وہ ختم ہو گئی. مالک کائنات نے کیا خوبصورت ہمارے 30 روزوں کے بعد عنایات کی بارش کر دی ہے. آج ہم اس وقت ایلفرڈ لین لندن پہ موجود ہیں. چاند رات کیسے منائی جا رہی ہے؟ پاکستان کو بہت مس کر رہے ہیں, یہاں اپنے آباؤ اپنے پیرنٹس کو مس کر رہے ہیں, بہن بھائیوں کو مس کر رہے ہیں, لیکن یہ زندہ دل قوم دیکھیے کہ جس طرح لاہور, ماڈل ٹاؤن, انارکلی, مال روڈ اور کراچی, اسلام آباد, تمام شہروں میں اس وقت رونق لگی ہوئی ہے. دیکھیے ایسے لگ رہا ہے جیسے میں کسی انارکلی میں گھوم رہا ہوں. گوسٹ ٹائمنگ کی ٹیم انارکلی میں گھوم رہی ہے. آئیے ہم آپ کی ملاقات کرتے ہیں ایک نہایت مہذب فیملی جو اس وقت ایسے لگ رہا ہے جیسے وہاں بندو خان کی کلفی کھا رہے ہیں. آئیے ہم آپ کی ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم, کیا اس میں کامیاب آپ کا؟ آپ یہاں مہندی لگوانے آئی ہیں یا صرف رونق میلہ دیکھنے آئی ہیں؟ رونق میلہ مہندی لگائی کھانا کھانے کے بعد ہمارے ایک اور ساتھ آپ کی سسٹر ان کے ساتھ, وہ بینجمن سسٹر تو آپ نے سنا ہوگا, یہ ٹین سسٹر ہمارے ساتھ موجود ہے, ہم ان سے بھی آپ کی بات کراتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا اسم گرامی کیا ہے؟ یور گڈ نیم؟ فریدا. فریدا صاحبہ, کیا آپ انجوائے کری, کلفیاں کھا رہی ہیں, پاکستان یاد آ رہا ہے؟ پیرنٹس کو مس کر رہے ہیں؟ آپ نے گریٹ کر دیا, چاند مبارک کہہ دیا؟ بالکل. پیچھے پاکستان کے جو خوشبودار مٹی ہے بہت مس کرتے ہیں؟ مس تو کرتے ہیں ہم. ماشاء اللہ, ہماری دعا ہے کہ پاکستان سلامت ہے, پاکستان ہے تو ہم ہیں. اور آپ نے یہاں رونقیں لگا دی, یو کے کو بھی آباد کر دیا, اور میں اکثر یہاں ڈھونڈتا ہوں گورا کدھر چلا گیا, کیا کیا؟ آپ کی جو اڑوس پڑوس ہے وہ بھی آپ کو کنگریچولیٹ کر رہے ہیں, جو بہت نیچر ہے, دے آر آلسو شیئرنگ یور میز ہیپینس. ضرور, فون کال جا رہی ہے, ٹیکسٹ بھیج رہے ہیں لوگ, میسیجز بھیج رہے ہیں, سب خوشیاں منا رہے ہیں, سب یاد کر رہے ہیں. آپ کے ساتھ آپ کا سب دادا ہے, بھائی ہے, بیٹا, کیسے ہیں بیٹا؟ السلام علیکم. ہو آئیے ٹھیک.